برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جس قدر بھی درود شریف کی تلاوت کی گئی ہے، ذکر و اذکار، تسبیحات و مناجات اور یہ خرچ و اخراجات سب کو ادا کرتے ہیں آئین علیہ الصلوۃ والسلام کے ارواح، کچھ بھی شہداء کربلا کے ارواح کو خصوصا روح مقدسہ سید و شہداء علیہ السلام کو، تمام انبیاء کی ارواح کو خصوصا روح مقدسہ سید مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، میرے مالک خالق جملہ امور کا جو وہ تیری بارگاہ سے سلام موصول ہو، مرحوم و مغفور سید غلام حیدر ابن سید جواد حیدر ابن سید غلام حیدر آل محمد کی عزت عصمت کا واسطہ مرحوم و مغفور کو آل عجین میں مسکن عطا فرمائے، عذاب قبر سے محفوظ فرمائے، وحشت قبر سے محفوظ فرمائے، تزیدی قبر سے محفوظ فرمائے، عالم مرزق کے مواقف اوقات و لمحات و ساعات کو مرحوم و مغفور پہ سہل و آسان فرما، روضِ معاشر میں شفاعت محمد و اہل بیت محمد سے منعم و موفق فرما، ساقی کوثر کے ہاتھوں سراب فرما، سایہ لوائے آل محمد میں نصیب فرما، اہل بیت محمد کی عزت عصمت کا واسطہ پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما، اللہ کے اجر جزیل عطا فرما، پسماندگان کو سوائے قبر حسین کے اور کوئی غم نہ دے، اپنی ذات کے سوائے نے کسی کا محتاج نہ فرما، خدا اس خانواد دیگر مرحومین و مرحومات و سب کو عالی نجین میں مسکن عطا فرمائے، حاضرین کی جملہ مواد کی بخشش و مغفرت فرمائے، اہل بیت محمد کی عزت عصمت کا واسطہ اس انتظام و انسلام کو مرحوم و مغفور کے دوسار ثواب کے لیے کیا گیا ہے، مرحوم و مغفور کے حق میں قبول و منظور ہے، اور خصوصاً جملہ مومنین کی دعاؤں کو مرحوم کے حق میں قبول و منظور ہے، آل محمد کی عزت عصمت کا واسطہ سر سے چہلوں کو مرحوم و مغفور کی بلندی درجات بخشش و مغفرت کا ذریعہ قرار دے، بے حق محمد اور عطرت المعصومین اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ.